अस्सलाम वालेकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ मैं हूँ इमराना नाहिद और मैं हूँ मुजाहिद खान। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने आज डेरा इस्माइल खान में किसानों में किसान कार्ड तकसीम करने के सिलसिले में एक तकरीब से खिताब करते हुए किसानों की ज़रूरियात पूरी करने और ज़राई मसनूआत की पैदावार बढ़ाने के लिए हुकूमत के अज़्म का इयादा किया है। इमरान खान कल अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इजलास से वीडियो लिंक के जरिए पॉलिसी खिताब में अहम इलाकाई और बैनुल अक़वामी उमूर पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे। वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि मसला कश्मीर के अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों और कश्मीरियों की ख्वाहिशात के मुताबिक मुनसिफाना हल के बगैर जनूबी एशिया में अमन का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकता। भारत की गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में भारतीय फ़ौजियों ने अपनी रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाइयों के दौरान आज बारामूला और शुपियां के अजला में 4 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया। सदर ने यकीन दिलाया है कि हर पाकिस्तानी सऊदी अरब के तहफ़्फ़ुज़ और सलामती के लिए उसके साथ खड़ा है। मनसूबाबंदी और तरक्की के वज़ीर ने कहा है कि पाकिस्तान और चीन की क़यादत सी पैक की अहमियत में इजाफे के पेश नज़र उससे मुंसलिक मंसूबों को ज़्यादा अहमियत दे रही है। साइंस और टेक्नोलॉजी के वज़ीर ने कहा है कि शफाफ, आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाबात का इनेकाद इलेक्शन कमीशन की बुनियादी जिम्मेदारी है और हुकूमत उसके दायरे इख्तियार में मुदाखलत पर यकीन नहीं रखती। पाकिस्तान अगले 5 बरस के लिए एटमी तवानाई के बैनुल अक़वामी इदारे के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का रुकन मुंतखब हो गया है। पाकिस्तान ने कहा है कि आलमी बरादरी की अफगानिस्तान की अबूरी इंतजामिया के साथ तामीरी और मुसलसल बातचीत अमन और इस्तेहकाम के लिए नागुज़ीर है। अमेरिका ने ऑस्ट्रेलिया और बरतानिया के साथ मिलकर कायम की गई सिक्योरिटी शराकत में भारत या जापान को शामिल करने से इनकार कर दिया है। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने नस्ल परस्ती, इस्लाम मुखालिफ प्रोपेगेंडे और गैर मुल्कियों से नफरत की रोकथाम के लिए एक सियासी एलामिया की मंजूरी दी है। और खबरों की तफसील के लिए पहले इमरान नाहिद। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने बढ़ती हुई आबादी की ज़रूरियात पूरी करने और ज़राई मसनूआत की पैदावार में इजाफे के लिए हुकूमत के अज़्म का इयादा किया है। वो आज डेरा इस्माइल खान में काश्तकारों में किसान कार्ड की तकसीम, गोमलजाम डैम के कमांड एरिया और पाकिस्तान ज़राई तहक़ीक़ाती कौंसिल के बारानी तहक़ीक़ाती मराकज़ के इफ्तिताह के सिलसिले में एक तकरीब से खिताब कर रहे थे। मज़ीद तफसील रेडियो पाकिस्तान डेरा इस्माइल खान के नुमाइंदे आमिर सईद से। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि मुल्क को ज़रूरी तौर पर खुद कफील बनाने के लिए अमली इक़दामात किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि वफाकी सतह पर चने और पाम ऑयल समेत दीगर फलों और फसलों की पैदावार के लिए जामिया मनसूबाबंदी की जा रही है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि आबादी में इजाफे की वजह से मसाइल का सामना करना पड़ रहा है, जिस पर काबू पाने के लिए इब्तदाई तालीम और हिफ़्ज़ान सेहत के बुनियादी निज़ाम पर तवज्जो दी जा रही है। पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा गंदम इस बार हमारी पैदावार हुई, उसके बावजूद हम इम्पोर्ट करनी पड़ेगी क्योंकि हमारी आबादी इतनी तेजी से बढ़ गई। हम दालें इम्पोर्ट करते हैं, घी है तकरीबन 70-80%, वो हम इम्पोर्ट करते हैं। जब दुनिया में सारी कीमतें बढ़ी तो पाकिस्तान में क्योंकि हम इम्पोर्ट कर रहे हैं, यहाँ भी महंगाई आ गई। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि कानून और इंसाफ की बालादस्ती से कौमें तरक्की करती हैं, इसीलिए मुल्क में करप्शन के खात्मे के लिए भी भरपूर इक़दामात किए जा रहे हैं। अगर हमने बड़ी कौम बनना है, अजीम कौम बनना है, वो जो हमें बनना था, जो ये बहुत बड़ा पाकिस्तान का कॉन्सेप्ट था, तो मैं सिर्फ आपको बता दूं कि एक तो सिस्टम के अंदर हम आज जंग लड़ रहे हैं कानून की बालादस्ती की, सारे माफियाज के खिलाफ, ये इस पे इंशाल्लाह हम कामयाब होंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि ग़िज़ाई किल्लत पर काबू पाने के लिए डैमों की तामीर नागुज़ीर है। 50 साल के बाद पहली दफा डैम्स बन रही हैं पाकिस्तान में और इंशाल्लाह 10 सालों में हमने 10 डैम्स का पूरा प्रोग्राम बनाया हुआ बनने का। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बराए तहफ़्फ़ुज़ खुराक जमशेद इकबाल चीमा ने वज़ीर-ए-आज़म को ब्रीफिंग देते हुए बताया कि गोमलजाम कमांड एरिया प्रोजेक्ट से डेरा इस्माइल खान डिवीजन की 2 लाख एकड़ बंजर अराज़ी सैराब होगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने गुर्बत के खात्मे के बारे में मुआविन ख़ुसूसी डॉक्टर सानिया नश्तर से आज इस्लामाबाद में बेघर अफराद को बेहतर सहूलतें फ़राहम करने के लिए मिसाली पनागाहों का जल्द क़याम यकीनी बनाने की हिदायत की है। उन्होंने कहा कि इन इलाकों में पनागाहों पर ख़ुसूसी तवज्जो दी जाए जहाँ लोग बहुत ज़्यादा तादाद में हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पनागाहों के क़याम से पहले ग़रीब मज़दूर सड़कों पर सोते थे।
انہوں نے کہا کہ سہولت کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں بلکہ اس کا مقصد لوگوں کی خدمت ہے۔ اس سے پہلے وزیر اعظم کو پناہ گاہوں میں بہتری لانے کے لیے تیار کیے گئے جامع منصوبے کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعظم عمران خان کل اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے 76ویں اجلاس سے ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کریں گے، جس میں وہ اہم علاقائی اور عالمی معاملات پر پاکستان کا موقف پیش کریں گے۔ وزیر اعظم کا پالیسی بیان پاکستان کی سفارتی رسائی اور عالمی شراکت داری اور اہم اداروں کے ساتھ تعلقات میں اضافے میں کردار ادا کرے گا۔ پاکستان نے اقوام متحدہ میں ہمیشہ ایک مؤثر اور تعمیری کردار ادا کیا ہے اور متعدد علاقائی اور عالمی مسائل سمیت حالات حاضرہ کے چیلنجوں سے نمٹنے میں عالمی ادارے کی طرف سے ذمہ داریاں سر انجام دینے میں اس سے تعاون کیا ہے۔ وزیر اعظم کا یہ خطاب عالمی امن و سلامتی، پائیدار ترقی کے فروغ اور دنیا بھر میں انسانی حقوق کے احترام میں اقوام متحدہ کے مرکزی کردار کے حوالے سے پاکستان کے وعدوں کا عکاس ہوگا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے افغانستان میں پائیدار امن و استحکام کے فروغ کی ضرورت پر زور دیا ہے، جو سیاسی، اقتصادی اور انسانی محاذ پر عالمی برادری کے مؤثر اور مسلسل روابط سے ممکن ہے۔ یہ بات انہوں نے نیو یارک میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے 76ویں اجلاس کے موقع پر آسٹریا کے وزیر خارجہ الیگزینڈر شالنبرگ سے گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ وزیر خارجہ نے افغانستان سے سفارتکاروں، سفارتی عملے اور عالمی تنظیموں کے ارکان کو نکالنے میں پاکستان کی کوششوں پر روشنی ڈالی۔ شاہ محمود قریشی نے آسٹریا کے ہم منصب کو دستاویزی ثبوت سے بھی آگاہ کیا، جس میں بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں انسانی حقوق اور عالمی قوانین کی سنگین خلاف ورزیوں اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں پر عدم عمل درآمد کا ذکر کیا گیا ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ جنوبی ایشیا میں قیام امن تنازع کشمیر کے اقوام متحدہ کی قراردادوں اور کشمیری عوام کی امنگوں کے مطابق منصفانہ حل کے بغیر ناممکن ہے۔ انہوں نے آج نیو یارک میں اسلامی تعاون تنظیم کے رابطہ گروپ کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان تنازع کشمیر کے حل کے لیے بھارت سے مذاکرات کے لیے تیار ہے، مگر بھارت کو اس کے لیے ماحول سازگار بنانا ہوگا۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ہندتوا اور RSS جیسی سوچ کی حامل بھارتیہ جنتا پارٹی کی حکومت غیر قانونی طور پر مقبوضہ کشمیر کی آبادی کا تناسب تبدیل کر کے کشمیریوں کی خصوصی حیثیت کو ختم کرنا چاہتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارتی حکومت نے مقبوضہ کشمیر میں آبادی کے تناسب کو تبدیل کرنے کے لیے 43 لاکھ جعلی ڈومیسائل جاری کیے ہیں۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ بھارتی مظالم کی تازہ مثال مرحوم کشمیری رہنما سید علی گیلانی کے ساتھ بدترین برتاؤ ہے، جو ایک طویل بھارتی نظر بندی کے دوران رواں ماہ کی 1 تاریخ کو شہید ہو گئے تھے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کی جانب عالمی برادری کی توجہ مبذول کرانے کے لیے پاکستان نے ٹھوس حقائق پر مبنی ایک دستاویزی ثبوت تیار کیا ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں بھارتی فوجیوں نے اپنی ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائیوں کے دوران آج بارہمولہ اور شوپیاں کے اضلاع میں 4 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ فوجیوں نے 3 نوجوانوں کو ضلع بارہمولہ کے علاقے اڑی میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائی کے دوران ایک جعلی مقابلے میں شہید کیا، جبکہ ایک نوجوان کو شوپیاں کے علاقے چتراگام میں شہید کیا گیا۔ فوجیوں نے جنوبی کشمیر کے علاقوں کوکرناگ اور ہانجی پورہ کا بھی محاصرہ کر کے تلاشی کی کارروائی کی۔ ادھر کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے سری نگر سے جاری ایک بیان میں مودی حکومت کی طرف سے جھوٹے اور من گھڑت الزامات پر کشمیری ملازمین کی ان کی ملازمتوں سے برطرفی کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس اقدام کا مقصد ہندتوا نظریے سے وابستہ غیر کشمیری ہندوؤں کو جموں و کشمیر میں نوکریاں دینے کی راہ ہموار کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کشمیری ملازمین کی برطرفی کا یہ اقدام مقامی لوگوں کے خلاف بھارت کی انتقامی اور ظالمانہ پالیسیوں کے علاوہ مقبوضہ علاقے کی مسلم اکثریتی شناخت کو تبدیل کرنے کے عمل کا حصہ ہے۔ حریت ترجمان نے خبردار کیا کہ کشمیری سماج کے تمام حصوں کو دیوار سے لگانا جنوبی ایشیا کے خطے میں امن کے لیے نیک شگون نہیں ہوگا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی نے کہا ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے دیرینہ مضبوط تعلقات اسلامی، ثقافتی اور اقتصادی تعلقات پر مبنی ہیں۔ آج اسلام آباد میں سعودی عرب کے 51ویں قومی دن کے حوالے سے ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستان سعودی عرب سے اپنے تعلقات کو انتہائی اہمیت دیتا ہے، کیونکہ انہوں نے ہر مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا ہے۔
صدر نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات اور تعاون عالمی سطح پر مثال ہے۔ انہوں نے یقین دلایا کہ ہر پاکستانی سعودی عرب کے دفاع اور سلامتی کے لیے اس کے ساتھ کھڑا ہے۔ ولی عہد محمد بن سلمان کے سعودی ویژن 2030 کو سراہتے ہوئے ڈاکٹر عارف علوی نے کہا کہ ایک تاریخی تبدیلی ہے اور اسلامی تاریخ کا اہم موڑ ہے۔ ولی عہد ہز رائل ہائنس محمد بن سلمان، اس کے اندر میں نے یہ دیکھا کہ ایک ویژن کے اعتبار سے بہترین خواب ہے، بہترین ڈائریکشن ہے ماحولیات کے اعتبار سے۔ تو جو آدمی ماحولیات کے اندر اتنے گہری نظر رکھتا ہو قدرت کے ساتھ، ایسی لیڈرشپ کی بھی ضرورت ہے۔ سعودی ویژن 2030 ایک بڑا تاریخی چینج ہے۔ صدر نے کہا کہ مسلم دنیا کے لیے یہ بدقسمتی ہے کہ عراق، افغانستان اور دیگر مسلم ممالک کو جعلی خبروں کی بنیاد پر نشانہ بنایا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ امت کو جعلی خبروں سے خبردار رہنا چاہیے اور اس قسم کی جنگ کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ فیک نیوز کے حوالے سے پارلیمان کے اندر میں نے قرآن کی ایک آیت کوٹ کی، وہ افغانستان پر پوری اترتی ہے، عراق پر پوری اترتی ہے، جہاں پر ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن کے بنیاد پر بڑی تباہی ہوئی۔ اور وہ قرآن کی آیت ہے کہ اگر فاسق کوئی خبر لائے تو احتیاط کر لو، دیکھ پرکھ لو، کہیں فیک نیوز کی بنیاد پر ایسا نہ ہو کوئی قوم دوسری قوم پر چڑھ جائے اور بعد میں وہ نادم ہو۔ وزیر اطلاعات و نشریات چودھری فواد حسین نے کہا ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے اسلامی بھائی چارے پر مبنی مضبوط اور قریبی مذہبی اور تاریخی تعلقات ہیں۔ انہوں نے یہ بات آج اسلام آباد میں سعودی عرب کے 51ویں قومی دن کے موقع پر ایک سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ فواد چودھری نے کہا کہ ہر پاکستانی سعودی عرب کو اپنا دوسرا گھر سمجھتا ہے۔ ال سعود خاندان نے سعودی عرب کے لیے قابل قدر خدمات سر انجام دی اور شاہ عبدالعزیز سے ایک غیر معمولی شخصیت کے طور پر پوری دنیا میں مقبول ہے۔ پاکستان کا باقی ملکوں کے ساتھ تو کسی کے ساتھ ہمارا دفاع کا تعلق ہے، کسی کے ساتھ ہمارا اسٹریٹجی کا تعلق ہے، کسی کے ساتھ معیشت کا تعلق ہے۔ سعودی عربیہ کے ساتھ ہمارا دل کا رشتہ ہے، کیونکہ مکہ وہاں ہے اور مدینہ وہاں ہے، اور پاکستان کے ہر فرد کا دل مکہ اور مدینہ کے ساتھ دھڑکتا ہے۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات کو وزیر اعظم عمران خان اور ولی عہد محمد بن سلمان کے ذریعے ایک نئی جہت ملی اور انہیں آئندہ بھی مزید فروغ حاصل ہوگا۔ پاکستان اور چین نے چین پاکستان اقتصادی راہداری کے تحت منصوبوں سے متعلق مفاہمت کی کئی یادداشتوں پر دستخط کیے ہیں۔ یہ بات منصوبہ بندی کے وزیر اسد عمر نے سی پیک اتھارٹی کے سربراہ خالد منصور کے ساتھ آج اسلام آباد میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور چین کی قیادت سی پیک کے بڑھتے ہوئے دائرہ کار کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کے منصوبوں کو زیادہ اہمیت دے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جوائنٹ کوارڈینیشن کمیٹی نے سی پیک کے منصوبوں پر اطمینان کا اظہار کیا ہے، جبکہ کورونا وبا کے باوجود اس بڑے منصوبے میں سرمایہ کاری بڑھ رہی ہے۔ انویسٹمنٹ آنی شروع ہو گئی، اسپیشل اکنامک زونز بن گئے، وہاں پر اسپیشل اکنامک زونز کے باہر بھی انویسٹمنٹ آنی شروع ہو گئی۔ ہمارا جو فوکس ہے وہ ایک ٹارگیٹڈ سیکٹر وائز اپروچ کے اوپر ہے، رادر دین کہ ایک جنرک فریم ورک ہو جو تمام انڈسٹریز کے لیے۔ منصوبہ بندی کے وزیر نے کہا کہ سی پیک منصوبوں کی حفاظت کے لیے سیکیورٹی کی ایک جامع حکمت عملی تشکیل دی گئی ہے اور اس کے اطلاق کے لیے وزارت داخلہ میں ایک خصوصی سیل قائم کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت اس بڑے منصوبے کے خلاف جعلی خبریں نشر کرنے، پھیلانے اور ایک مصنوعی جنگ کے ذریعے سی پیک منصوبوں کو ناکام اور غیر مستحکم بنانے کے لیے بھرپور کوشش کر رہا ہے۔ جیسے جیسے سی پیک کی ترقی ہو رہی ہے، سی پیک مزید وسیع ہوتا جا رہا ہے، دائرہ کار بڑھتا چلا جا رہا ہے، ہمارے انڈسٹریل انویسٹمنٹ آنی شروع ہو گئی ہے۔ سی پیک جو ہے وہ دنیا میں طاقتیں ہیں، خاص طور پہ ہمارے مشرق میں ہمسایہ جو ہے اس کی آنکھوں میں کھٹکتا ہے، کیونکہ پاکستان اور چائنا کی ٹاپ لیڈرشپ جو ہے، پولیٹیکل لیڈرشپ وہاں سے لے کے عوام تک آپس کی جو دوستی ہے، آپس کی جو باہمی شراکت ہے اس کے کمیٹڈ ہے، تو انشاءاللہ تعالی جو بھی ہوگا اس کا مقابلہ کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ جوائنٹ کوارڈینیشن کمیٹی نے اس شعبے میں مل کر کام کرنے کے لیے انفارمیشن ٹیکنالوجی جوائنٹ ورکنگ گروپ بنانے کا فیصلہ کیا، کیونکہ مستقبل کی ترقی انفارمیشن ٹیکنالوجی کی ترقی پر منحصر ہے۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ممالک نے صنعتی اور انفارمیشن ٹیکنالوجی پر مبنی تعاون پر اتفاق کیا ہے۔ چین پاکستان اقتصادی راہداری کے بارے میں جوائنٹ کوارڈینیشن کے 10ویں اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے اسد عمر نے اربوں ڈالر کے چین پاکستان اقتصادی راہداری منصوبے کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت سمجھتی ہے کہ یہ منصوبہ مستقبل میں شرح نمو اور ملکی ترقی کے لیے ناگزیر ہے۔
मनसूबा बंदी और तरक्की के वजीर ने कहा कि तमाम वफाकी और सूबाई हुकूमतें और सियासी जमातें राहदारी मनसूबे की हिमायत करती हैं। असद उमर ने इस एतमाद का इजहार किया कि हुकूमत पाकिस्तान और चीन के रहनुमाओं के विजन को समझेगी और ये रहनुमा मिलकर काम करते हुए अपनी अक़वाम की उम्मीदों पर पूरा उतरेंगे। मनसूबाबंदी के वजीर ने कहा कि चीन की कंपनियों के लिए सरमायाकार सहूलत मरकज़ कायम करने का फैसला किया गया है ताकि चीन की सरमायाकारी से भरपूर इस्तेफादा किया जाए। हम चीन के कारकुनों और सरमायाकारों के लिए वीज़ों की फ्राहमी में भी नुमायां बेहतरी लाए हैं। साइंस और टेक्नोलॉजी के वज़ीर सैयद शिबली फराज ने कहा है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों के इस्तेमाल से काबिल एतबार नताइज के साथ आज़ादाना, मुनसिफाना और गैर जानिबदाराना इंतखाबात की यकीनी बनाने में मदद मिलेगी। आज इस्लामाबाद में ज़राए इब्लाग से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि हुकूमत मुल्क में इंतखाबी इस्लाहात लाने के लिए पुरअज़्म है। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने इंतखाबी अमल में इंसानी मुदाखलत ख़त्म करने के लिए साइंस और टेक्नोलॉजी की वजारत को इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की तैयारी का काम सौंपा है। वफाकी वज़ीर ने कहा कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के इब्तदाई नमूने की तैयारी के बाद उनकी वजारत ने अरकान पार्लियामेंट और इलेक्शन कमीशन के अरकान के सामने इसकी कारकर्दगी का मुजाहरा किया। उन्होंने कहा कि शफाफ, आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाबात का इनेकाद इलेक्शन कमीशन की बुनियादी जिम्मेदारी है और हुकूमत उसके दायरा इख्तियार में मुदाखलत पर यकीन नहीं रखती। उन्होंने कहा कि अगर इलेक्शन कमीशन को मुकामी तौर पर तैयार करदा इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर एतराज़ है तो ऐसी मशीन दरामद भी कर सकता है। उन्होंने इलेक्शन कमीशन पर जोर दिया कि वो काबिल एतमाद नताइज यकीनी बनाने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल की हौसला अफजाई करे। शिबली फराज ने कहा कि हुकूमत ने हिज़्ब इख्तिलाफ को भी दावत दी थी कि वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की कारकर्दगी का जायजा ले और मज़ीद बेहतरी के लिए अपनी तजावीज़ पेश करे, लेकिन बदकिस्मती से उन्होंने इनकार कर दिया। पाकिस्तान आइंदा 2 साल के लिए जोहरी तवानाई के आलमी इदारे के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का रुकन मुंतखब हो गया है। पाकिस्तान के जोहरी तवानाई कमीशन के सरबराह की ज़ेर क़यादत एक पाकिस्तानी वफ़द ने ऑस्ट्रिया के शहर वियना में जोहरी तवानाई के आलमी इदारे की जनरल कॉन्फ्रेंस में शिरकत की, जहाँ ये इंतखाब किया गया। एक ट्वीट में इस बात की तस्दीक करते हुए वियना में पाकिस्तान के सफारत खाने ने कहा कि पाकिस्तान अपने मैंडेट एटम फॉर पीस एंड डेवलपमेंट के साथ रहते हुए जोहरी तवानाई के पुरअमन इस्तेमाल के फ़रोग़ में इदारे के काम के लिए पुरअज़्म है। शंघाई ताउन तंजीम के इलाकाई इंसदादे दहशतगर्दी के इदारे के हिस्से के तौर पर कौमी इंसदादे दहशतगर्दी मरकज़ पब्बी में इंसदादे दहशतगर्दी की मुश्तरका मश्क 2021 की इफ्तिताही तकरीब हुई। फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक इन मशकों का मकसद रुकन मुल्कों की स्पेशल सर्विसेज और कानून नाफिज करने वाले इदारों के दरमियान करीबी रवाबित बढ़ाना है ताकि आलमी दहशतगर्दी और बहरानी सूरत हाल का भरपूर तरीके से मुकाबला किया जा सके। मश्क में पीपल्स लिबरेशन आर्मी और पाक फौज के दस्ते हिस्सा ले रहे हैं। जेट का मकसद इंसदादे दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में इस्तेमाल होने वाली मुख्तलिफ महारतों और तरीकों की मशक करना और उन पर अबूर हासिल करना है, जिनमें मुहासरे और तलाशी, कंपाउंड क्लियरेंस, क्लोज क्वार्टर बैटल और जख्मियों को निकालने की कार्रवाइयाँ शामिल हैं। इस मशक का पहला मरहला इस साल 26 जुलाई से 31 तक मुतालिका में हुआ, जबकि 2 हफ्तों पर मुश्तमिल दूसरे मरहले की मशकें पाकिस्तान में जारी हैं। ये खबरें रेडियो पाकिस्तान से नशर की जा रही हैं। दफ्तर खारजा के तर्जुमान आसिम इफ्तिखार अहमद ने कहा है कि आलमी बिरादरी की अफगानिस्तान में अबूरी हुकाम के साथ तामीरी और मुसलसल बातचीत जंग से तबाह हाल मुल्क में अमन और इस्तेहकाम के लिए नागुज़ीर है। उन्होंने आज से पहले इस्लामाबाद में हफ्तावार न्यूज़ ब्रीफिंग के दौरान एक सवाल के जवाब में कहा कि अफगानिस्तान को दरपेश संगीन इंसानी सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए अफगानिस्तान को एक पुरअमन, मुस्तहकम और खुद मुख्तार बनाने में किरदार अदा करना पाकिस्तान और दीगर ममालिक का मुश्तरका मकसद है। तर्जुमान ने एक और सवाल के जवाब में भारत में अक़लियतों, खुसूसन मुसलमानों से बदसलूकी पर अफसोस जाहिर किया। उन्होंने आलमी बिरादरी पर जोर दिया कि वो भारत में मजहबी अक़लियतों की इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों का नोटिस लें। उन्होंने कहा कि भारत को अक़लियतों के इंसानी हुकूक के एहतराम में अपनी मौजूदा ज़ालिमाना पॉलिसियों से गुरेज करने की ज़रूरत है। आसिम इफ्तिखार ने एक सवाल के जवाब में कहा कि पाकिस्तान मजहबी मकासद के लिए दौरों की इजाज़त देने के हवाले से साफ गो और वाज़ेह है और हम इस पॉलिसी पर अमल करते हैं और हम भारत पर जोर देते हैं कि वो भी इसकी पैरवी करे। चीन ने तालिबान के कंट्रोल संभालने के बाद अफगानिस्तान पर आयद इक्तिसादी पाबंदियां ख़त्म करने पर जोर दिया है। इटली की मेज़बानी में होने वाले ग्रुप 20 के इजलास से खिताब करते हुए चीन के वज़ीर ख़ारजा वांग शी ने कहा
کہ افغانستان کے بیرونی زر مبادلہ کے ذخائر اس کا قومی اثاثہ ہیں اور یہ افغانستان پر سیاسی دباؤ ڈالنے کے لیے استعمال کرنے کی بجائے اس کے عوام کے لیے استعمال ہونے چاہیے۔ چینی وزیر خارجہ نے گروپ 20 کے رکن ممالک پر بھی زور دیا کہ وہ افغانستان کے موجودہ مالی بحران کے خاتمے کے لیے عملی اقدامات کریں۔ امریکہ نے انڈیا اور بحر الکاہل کے خطے میں آسٹریلیا اور برطانیہ کے ساتھ حال ہی میں قائم کیے گئے سیکیورٹی پارٹنرشپ گروپ میں بھارت کو شامل کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ واشنگٹن میں وائٹ ہاؤس کے پریس سیکرٹری جین ساکی نے اپنی معمول کی نیوز کانفرنس میں صحافیوں کو بتایا کہ گزشتہ ہفتے آکس کے اعلان سے مراد اشارہ نہیں تھا اور میرا خیال ہے کہ یہ ایک پیغام ہے جو امریکی صدر نے فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کو بھیجا کہ ہندو بحر الکاہل میں سیکیورٹی کے معامل میں کسی اور کو شامل نہیں کیا جائے گا۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کی سربراہ مچل بیچلیٹ نے خبردار کیا ہے کہ میانمار میں خانہ جنگی کا خطرہ بڑھ رہا ہے۔ جنیوا میں انسانی حقوق کونسل سے خطاب کرتے ہوئے مچل بیچلیٹ نے کہا کہ جمہوریت کی بحالی اور بڑے پیمانے پر خانہ جنگی سے بچنے کی خاطر کوششوں کے لیے عالمی برادری کے ہاتھ سے وقت نکلا جا رہا ہے۔ مچل بیچلیٹ نے عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ سیاسی عمل کی حمایت کرے جس میں سب فریق شامل ہوں۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے نسل پرستی، اسلام کے خلاف پروپیگنڈے اور غیر ملکیوں سے نفرت کا مقابلہ کرنے کے لیے ایک سیاسی اعلامیہ کی منظوری دی ہے۔ اعلامیہ کی منظوری اعلیٰ سطح کے ایک اجلاس میں دی گئی جو ڈربن ڈکلیریشن آف پروگرام آف ایکشن کی منظوری کے 20 سال مکمل ہونے کے موقع پر منعقد کیا گیا۔ ریڈیو پاکستان آج خبرنامے کے فوراً بعد اپنے قومی نشریاتی رابطے پر ڈیرہ اسماعیل خان میں وزیر اعظم کی مصروفیات پر مبنی ایک خصوصی رپورٹ نشر کر رہا ہے۔ اور اب خبرنامے میں پیش ہیں کھیلوں کی خبریں۔ آج راولپنڈی میں قومی ٹی20 کپ کے افتتاحی میچ میں ناردرن نے بلوچستان کو 6 وکٹوں سے ہرا دیا۔ بلوچستان نے پہلے کھیلتے ہوئے 20 اوورز میں 7 وکٹوں کے نقصان پر 139 رنز بنائے۔ جواب میں ناردرن کی ٹیم نے مطلوبہ ہدف 17 اوورز میں 4 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کر لیا۔ ناردرن کی طرف سے علی حیدر نے 58 رنز بنائے اور انہیں میچ کا بہترین کھلاڑی قرار دیا گیا۔ راولپنڈی قومی ٹی20 کپ کے دوسرے میچ میں خیبر پختونخوا نے سینٹرل پنجاب کے خلاف اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 10 اوورز میں 96 رنز بنائے تھے اور اس کا ایک کھلاڑی آؤٹ ہوا تھا۔ ضلعی انتظامیہ پولیس اور سٹی ٹریفک پولیس نے کہا ہے کہ راولپنڈی میں کھیلے جانے والے ٹی20 کرکٹ میچوں کی سیکیورٹی کو یقینی بنانے کے لیے 2500 سے زائد سیکیورٹی اہلکار تعینات کیے گئے ہیں۔ پولیس کے ایک ترجمان کے مطابق سیکیورٹی کے سخت انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں اور واک تھرو گیٹس اور CCTV کیمراز نصب کرنے کے علاوہ خصوصی کنٹرول روم قائم کیے گئے ہیں۔ ترجمان نے کہا کہ راولپنڈی پولیس شہریوں کی جان و املاک کے تحفظ کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائے گی۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی نے کہا ہے کہ حکومت ملک میں کھیلوں کے فروغ کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ انہوں نے اسلام آباد میں ملاقات کے دوران ایک پاکستانی ایتھلیٹ حیدر علی کو مبارکباد دی جنہوں نے ٹوکیو پیرا اولمپکس میں پہلا سونے کا تمغہ حاصل کیا۔ ڈاکٹر عارف علوی نے انہیں 2.5 لاکھ روپے کے نقد انعام کا چیک دیا۔ صدر نے کہا کہ حیدر علی نے گیم میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کر کے ملک کا نام روشن کیا۔ بین الصوبائی رابطے کی وزیر ڈاکٹر فہمیدہ مرزا نے کہا ہے کہ کھیلوں کی نئی پالیسی میں خصوصی افراد کو کھیلوں کے مواقع فراہم کرنے کے اقدامات بھی شامل ہوں گے۔ 16 سال تک کی عمر کے نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں کے 2 روزہ گیمز کل ایبٹ آباد میں شروع ہوں گے۔ گیمز کا اہتمام ڈائریکٹریٹ آف اسپورٹس خیبر پختونخوا کرے گا۔ ریڈیو خبرنامہ جاری ہے اور اب پیش ہے تجارتی خبریں۔ تجارت کے مشیر رزاق داؤد نے برآمد کنندگان کے لیے ڈیوٹی ڈرا بیک آن لوکل ٹیکسز اینڈ لیویز کی اسکیم کے تحت 6 لاکھ ملین روپے مالیت کے واجبات کی ادائیگی کا اعلان کیا ہے۔ آج ایک ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ اس رقم میں سے 5 ارب 40 کروڑ روپے ٹیکسٹائل کے شعبے اور 60 کروڑ روپے دیگر شعبوں کے لیے مختص کیے گئے ہیں۔ حافظ محمد یونس آج بہاولپور کے ایوان صنعت و تجارت کے بلا مقابلہ صدر منتخب ہو گئے۔ ہمارے ریڈیو پاکستان بہاولپور کے نمائندے سجاد پرویز نے بتایا ہے کہ احمد علی جبار بھی بلا مقابلہ سینئر نائب صدر اور منصور احمد نائب صدر منتخب ہو گئے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج مندی کا رجحان دیکھا گیا۔
KSE 100 इंडेक्स 300 पॉइंट्स की कमी के बाद मार्केट के अख्ताम पर 45,296 पॉइंट्स पर बंद हुआ। मजमूई तिजारती हुजम 443 मिलियन से ज़ायद हिस्सेस रिकॉर्ड किया गया, जबकि कल 583 मिलियन से ज़ायद हिस्सेस का लेन देन हुआ था। आज वर्ल्ड टेलीकॉम कंपनी की सबसे ज़्यादा 89 मिलियन से ज़ायद हिस्सेस का कारोबार हुआ। आज मजमूई तौर पर 514 कंपनियों के हिस्सेस का लेन देन हुआ, जिसमें से 143 कंपनियों के हिस्सेस की कीमतों में इजाफा, 349 में कमी, जबकि 22 कंपनियों के हिस्सेस की कीमतों में इस्तेहकाम देखा गया। रुपये और दीगर गैर मुल्की करेंसियों के दरमियान आज शराय तबादला ये रही। अमेरिकी डॉलर कीमत खरीद 166 रुपये 96 पैसे और कीमत फ़रोख्त 170 रुपये 84 पैसे। पाउंड स्टर्लिंग 227 रुपये 77 पैसे और 233 रुपये 7 पैसे। यूरो 195 रुपये 81 पैसे और 200 रुपये 2 पैसे। सऊदी रियाल 44 रुपये 46 पैसे और 45 रुपये 60 पैसे। UAE दिरहम 45 रुपये 75 पैसे और 46 रुपये 52 पैसे। जापानी येन 1 रुपया 52 पैसे और 1 रुपया 55 पैसे। आज कराची में 10 ग्राम सोने की कीमत 97,308 रुपये रही। ये थीं तिजारती खबरें। और अब पेश हैं फ़न की दुनिया से कुछ खबरें। आज कोयटा और बलूचिस्तान के दीगर हिस्सों में पश्तून कल्चर डे मनाया गया। मज़ीद तफसील रेडियो पाकिस्तान कोयटा के नुमाइंदे हुसैन फारूक से। इस दिन के मुनासिबत से सुबह भर में सकाफती और म्यूजिकल प्रोग्राम मुनक्किद किए गए। पश्तून कल्चर डे के हवाले से वज़ीर आला बलूचिस्तान जहां कमल खान ने कहा कि सुबह बलूचिस्तान मुख्तलिफ अक़वाम, कबीलों और रंग व नस्ल से ताल्लुक रखने वालों का गुलदस्ता है। उन्होंने कहा कि सुबह की अदबी तारीख में पश्तून शोरा, अदीब, मौरखीन ने सुबह की तहज़ीबी, सकाफती, तारीखी और रवायती तर्जुमानी एहसन अंदाज से की है। अदाकारा सारा खान ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की तारीफ करते हुए कहा है कि मुल्क में तब्दीली लाने के लिए 5 साल बहुत कम है। उन्होंने ओहदा संभालते ही वो कर दिखाया जो मासी में कोई नहीं कर सका। रेडियो खबरनामा जारी है और अब चलते हैं साइंस की दुनिया में। साइंसदानों ने एक तहकीक के बाद कहा है कि फल और सब्जियां खाने और वर्जिश को मामूल बनाने से आपके इत्मीनान और मुसरत में इजाफा हो सकता है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक जामिया कैंटोजा में रीडिंग के मुताबिक फलों और सब्जियों का इस्तेमाल बढ़ाने और वर्जिश की आदत अपनाने से खुशी में इजाफा होता है, लेकिन भरपूर फ़ायदे के लिए ज़रूरी है कि फलों और सब्जियों को खाने के साथ साथ वर्जिश को भी अपनी आदत में शामिल किया जाए। अमरीकी माहिरीन ने दरियाफ्त किया है कि जो लोग कम सोते हैं वो उल्टी सीधी चीज़ें खाने की आदत में मुब्तला होकर मोटापे का शिकार भी हो सकते हैं। ये दरियाफ्त 18 से 60 साल के तकरीबन 20,000 अमरीकियों की मजमूई सेहत, मोटापे और खाने पीने की आदत से मुतालिक 10 साला सर्वे में जमा करदा आदात और शुमार का तज्जिया करने के बाद हुई है। ये थीं साइंस की दुनिया से कुछ खबरें। और अब पेश है मौसम का हाल। गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान बालाई और वसी पंजाब, इस्लामाबाद, ज़ेरी सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और कोहलू में गरज चमक के साथ बारिश हुई। मुल्क के बाकी हिस्सों में मौसम खुश्क रहा। आज सबसे ज़्यादा बारिश कराची, सरजानी टाउन में 70 और मालम जब्बा में 55 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। महकमे मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान मशरकी पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, सिंध और मशरकी बलूचिस्तान में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान सिंध के बास मकामात पर मूसलाधार बारिश का भी इम्कान है। आज मुल्क के चंद बड़े शहरों की ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत कुछ इस तरह रहे। इस्लामाबाद 32 डिग्री सेंटीग्रेड, लाहौर 30, कराची 36, पेशावर 35, कोयटा 33, मुजफ्फराबाद 34, मरी 23, श्रीनगर 29 और लेह 20 डिग्री सेंटीग्रेड। खबरनामा ख़त्म करने से पहले अहम खबरों का खुलासा एक बार फिर सुन लीजिए। वज़ीर-ए-आज़म ने आज डेरा इस्माइल खान में किसानों में किसान कार्ड तकसीम करने के सिलसिले में एक तकरीब से खिताब करते हुए किसानों की ज़रूरियात पूरी करने और ज़रूरी मसनूआत की पैदावार बढ़ाने के लिए हुकूमत के अज़्म का इयादा किया है। इमरान खान कल अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इजलास से वीडियो लिंक के जरिए पॉलिसी खिताब में अहम इलाकाई और बैनुल अक़वामी अमूर पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे। वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि मसला कश्मीर के अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों और कश्मीरियों की ख्वाहिशात के मुताबिक मुनसिफाना हल के बगैर जनूबी एशिया में अमन का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकता।
بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں بھارتی فوجیوں نے اپنی ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائیوں کے دوران آج بارہمولہ اور شوپیاں کے اضلاع میں 4 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ پاکستان اگلے 5 برس کے لیے ایٹمی توانائی کے بین الاقوامی ادارے کے بورڈ آف گورنرز کا رکن منتخب ہو گیا ہے۔ خبرنامہ آپ نے سنا۔ پینل انجینئر تھے نوید اکرم، سپروائزر شعبہ اردو شبنم بٹ، مدیر ہوم ڈیسک ڈاکٹر جاوید خٹک، مدیر فارن ڈیسک کمل شمیم، مدیر کھیل کی خبریں عائشہ افتخار، مدیر تجارت سائنس اور فن کی خبریں رخسانہ یاسین، کوآرڈینیشن ایڈیٹر محمد عباس، مدیر اعلیٰ غضنفر عزیز کھوکھر، نگران اعلیٰ عبدالرؤف خان۔ پیشکش شعبہ خبر ریڈیو پاکستان۔ مزید خبروں اور تحصیلوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور آپ ریڈیو پاکستان کے آفیشیل فیس بک پیج ریڈیو پاکستان نیوز پر خبرنامے کی براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی عمران ناہید اور مجاہد خان کو اپنی خبرنامہ ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے گا۔ اللہ